أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسلامک ورلڈ آن لائن چینل کے پیارے ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں ناممکن کو ممکن بنانے کا ایک نہایت ہی خاص عمل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. یہ ایک آیت کا انتہائی آسان اور خاص عمل ہے. اس عمل کو کرنے کی برکت سے مشکلات آسان ہوتی ہیں, ناممکن کام بھی ممکن ہو جاتے ہیں. کوئی بھی ایسا کام جس کا کوئی حل نظر نہ آتا ہو, کسی بھی رکے ہوئے اور اٹکے ہوئے کام کو پورا کرنے کے لیے 9 اور 10 محرم الحرام کو یہ خاص عمل ضرور کریں. انشاءاللہ عزوجل 2 دن کے عمل کی برکت سے آپ کی تمام مشکلات حل ہو جائیں گے. ہر جائز حاجت اللہ پاک پوری فرمائیں گے. ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں. پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں, یہ آیت قرآن کریم کی تمام آیات سے عظیم ترین آیت مبارکہ ہے جس کی بڑی فضیلت احادیث مبارکہ سے ثابت ہے. یہ آیت مبارکہ اللہ پاک کی صفات جلال, اس کی شان, اس کی قدرت اور عظمت پر مبنی نہایت ہی جامع آیت ہے. سیدنا عبی بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, اے ابو منظر, کیا تم جانتی ہو کہ تمہارے پاس کتاب اللہ کی سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ تو کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ پوچھا کہ اے ابو منظر, کیا تم جانتی ہو کہ تمہارے پاس کتاب اللہ کی سب سے عظمت والی عظیم آیت کون سی ہے؟ تو میں نے کہا آیت الکرسی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پر ہاتھ مارا اور فرمایا, اللہ کی قسم تو نے ٹھیک کہا. اے ابو منظر, تمہیں علم مبارک ہو. پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں, جب بھی آپ رات کو سونے لگیں یا گھر سے کہیں باہر جانے لگیں, سفر پر جانے لگیں, دکان کاروبار کہیں بھی جانے لگیں, تو ایک مرتبہ یہ آیت پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں. اللہ پاک ایک محافظ آپ کی حفاظت کے لیے مقرر فرما دے گا. اور اگر آپ آیت الکرسی 2 مرتبہ پڑھتے ہیں تو اللہ پاک 2 محافظ آپ کی خدمت میں مقرر فرمائے گا. اگر آپ آیت الکرسی 3 مرتبہ پڑھیں گے تو اللہ پاک آپ کی حفاظت میں آپ کو لے لے گا. اس لیے جب بھی آپ رات کو سونے لگیں یا گھر سے کہیں باہر جانے لگیں تو کم از کم 1 مرتبہ یہ آیت مبارکہ ضرور پڑھ لیں. ہمارا آج کا وظیفہ آیت الکرسی کا خاص وظیفہ ہے. 9 اور 10 محرم الحرام کو دن کے کسی بھی حصے میں آپ نے وضو کرنا ہے. اول 3 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں, اس کے بعد 313 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے. 2 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے. 313 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد پھر وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے اول میں پڑھا تھا, تو انشاءاللہ عزوجل آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. بے تحاشا رزق ملے گا, پورا سال رزق میں برکت رہے گی, پورا سال گھر میں اللہ پاک کی خاص نظر کرم ہوگی. جس حاجت کے پورا ہونے کے لیے آپ یہ خاص عمل کریں گے وہ حاجت, وہ مقصد ضرور پورا ہوگا. ناظرین و سامعین, امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ خاص ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں, اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.